یہ عام دمبوں کا نہیں ہے، اس کا اپنا نسل ہے، یہ افغانستان بیر ملک سے، یعنی بیر ملک افغانستان سے اس کی کال آتا ہے اور یہ مخصوص اسی کال سے یہ ٹوپی بنتی ہے۔ بچرے کا جب پیدا ہوتا ہے اس کو ذبح کر دیتا ہے، پھر اس وہ کال نکال کے اس سے یہ کراکلی ٹوپی بنتی ہے۔